الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق صدق الله العظيم محترم سامعین کرام میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ پیش کی جس کا مفہوم ہے کہ جس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو حکم فرمایا تھا بیت اللہ شریف کی تعمیر کے مکمل ہو جانے کے بعد اسی حکم کو نقل فرماتے ہیں اس کا مفہوم ہے کہ آپ یعنی ابراہیم خلیل اللہ آپ لوگوں کے درمیان حج کا اعلان فرمائیے اعلان کیجئے تاکہ لوگ اس بیت اللہ کے حج کے لیے آئیں سوار ہو کر بھی پیدل بھی آئیں گے سوار ہو کر بھی آئیں گے دنیا کے کونے کونے سے دور دراز سے اور چپے چپے سے اس بیت اللہ کے حج کے لیے آئیں گے بہرحال ہم جس مہینے سے گزر رہے ہیں وہ مہینہ ہے ذوالقعدہ کا مہینہ اللہ تبارک و تعالی نے شوال ذوالقعدہ اور ذوالحجہ کے شروع کے 10 دنوں کو اشہر حج میں شمار کیا ہے شریعت میں یہ حج کے مہینے کہے جاتے ہیں اس وجہ سے ان کی تعظیم ان کا تقدس شریعت مطہرہ کے اندر بہت زیادہ ہے بلکہ آپ دیکھیں ماہ صیام ماہ رمضان سے لے کر شوال ذوالقعدہ اور ذوالحجہ کے 10 دنوں تک شریعت مطہرہ نے ان ایام میں جن عبادتوں کو خاص کیا ہے جن عبادتوں کو ان ایام کے اندر شریعت مطہرہ نے انجام دینے کا حکم فرمایا ہے وہ عبادتیں ایسی ہیں جو انہی اوقات کے ساتھ خاص ہیں ماہ صیام کے اندر تراویح ہے روزے ہیں جو اسی مہینے کے اندر ادا کیے جاتے ہیں اس کے علاوہ کسی اور مہینے میں اس کی ادائیگی نہیں ہوتی شوال ذوالقعدہ اور ذوالحجہ کے 10 دنوں کے اندر شریعت مطہرہ نے حج اور قربانی والی عبادت رکھی ہے کہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جو انہی ایام کے اندر انہی مہینوں کے اندر ادا کی جاتی ہے اس کے علاوہ ادا نہیں کی جاتی تو ماہ رمضان ماہ صیام سے لے کر ذوالحجہ کے 10 دنوں تک کا جو اوقات جو ایام ہیں جو وقت ہے شریعت مطہرہ میں اس کو بہت تقدس حاصل ہے ویسے اسلام میں جتنی عبادتیں ہیں عام طور پر اس کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے بعض عبادت وہ ہیں کچھ عبادتیں وہ ہیں کہ جو عبادتیں بدنی ہیں یعنی جن عبادتوں کو ادا کرنے کے لیے بدن کا عمل اور دخل ہوتا ہے مال کا عمل اور دخل بالکل نہیں ہوتا جیسے نماز ہر امیر ہر غریب پر نماز فرض ہے کیونکہ اس کی ادائیگی کے اندر بدن کا دخل ہے مال کا کوئی عمل دخل نہیں ہے یہ عبادت عبادتیں بدنی ہیں بدن سے ادا ہونے والی عبادت ایک عبادت ہوتی ہے عبادت مالی یعنی جس کی ادائیگی کے لیے مال کو خرچ کرنا ضروری ہوتا ہے جیسے زکوٰۃ کہ اس کی ادائیگی کے لیے بدن کا عمل دخل نہیں ہے مال کو ادا کرنا اس میں ضروری ہے یہ عبادت ہے عبادت مالی اور اس کے علاوہ کچھ عبادتیں ایسی ہیں جو عبادت مالی بھی ہے اور عبادت بدنی بھی ہے یعنی جن کی ادائیگی کے لیے بدن کا بھی عمل اور دخل ہوتا ہے اور اس عبادت کی ادائیگی کے لیے مال بھی خرچ کرنا پڑتا ہے جیسا کہ حج کہ حج کی ادائیگی کے لیے ایک معتد ہی مقدار میں ایک بڑی مقدار میں مال کو بھی خرچ کرنا پڑتا ہے اور ایک وقت مخصوص تک بدن کو بھی اس میں عمل اور دخل ہوتا ہے تو یہ عبادت عبادت مالی بھی ہوئی اور عبادت بدنی بھی ہوئی بہرحال یہ جو حج کے ایام چل رہے ہیں اور یہ جو حج کے مہینے چل رہے ہیں مناسب ہے کہ اسی کے متعلق کچھ باتیں عرض کی جائے
ویسے جب کوئی شخص حج یا عمرے کا ارادہ کرتا ہے، ارادہ کرنے کے بعد سب سے پہلی چیز جس کو وہ اختیار کرتا ہے وہ ہے احرام۔ علماء نے فرمایا ہے کہ حج کی جو عبادت ہے اس عبادت کے مختلف پہلو ہیں، اس میں خاص پہلو جو حج کے ایک ایک رکن کے اندر ظاہر ہو کر سامنے آتا ہے، ایک ایک رکن کے اندر نمایاں ہو کر سامنے آتا ہے، وہ پہلو ہے حج کا عاشقانہ عبادت ہونا۔ یعنی حج ایک ایسی عبادت ہے کہ اس کے ہر ہر رکن میں بندے کی طرف سے اظہار محبت و عشق ہوتا ہے۔ عام طور پر ہمارے یہاں یہ سمجھا جاتا ہے کہ احرام ان دو چادروں کو کہتے ہیں جو سلی ہوئی نہیں ہوتی اور تلبیہ اور لبیک کہنے کے بعد اس کو اوڑا جاتا ہے، لیکن احرام ان چادروں کا نام نہیں ہے۔ احرام اصل میں کہتے ہیں چند چیزوں کو اپنے اوپر حرام کر لینا۔ جیسے جب کسی شخص نے حج یا عمرہ کی ارادہ کرنے کے بعد تلبیہ کہا اور لبیک اللہم لبیک کی صدا لگائی، تو اس کے بعد لبیک کہنے سے پہلے اس کے اوپر خوشبو لگانا جائز تھا، اب لبیک کہنے کے بعد خوشبو لگانا حرام ہو گیا۔ لبیک کہنے سے پہلے سلا ہوا کپڑا پہننا جائز تھا، لبیک کہنے کے بعد سلے ہوئے کپڑے نہیں پہن سکتا۔ لبیک کہنے سے پہلے جسم کے بال کو کاٹنا، ناخن کو تراشنا اس کے لیے جائز تھا، لبیک کہنے کے بعد اس کو نہیں کر سکتا۔ تو احرام کا معنی ہوتا ہے کہ لبیک کہنے کے ذریعے اپنے اوپر ان چیزوں کو حرام کر دینا۔ ہاں جب لبیک کہنے کے بعد وہ شخص حالت احرام میں آ گیا، چونکہ اب سلا ہوا کپڑا نہیں پہن سکتا، تو دو چادریں مخصوص کی جاتی ہیں جو سلی ہوئی نہیں ہوتی، تو اس کے ذریعے سے انسان اپنے صدر کو اور جسم کے دوسرے حصے کو ڈھانپتا ہے۔ تو وہ حالت احرام کی دو چادریں ہیں۔ بہرحال یہ احرام ہے، تو احرام کے شروع کرنے سے پہلے بندہ حاجی اور معتمر یہ ندا لگاتا ہے، لبیک اللہم لبیک۔ یہ لبیک کیا ہے؟ یہ وہی لبیک ہے، یہ اسی حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی پکار کا جواب ہے، ان کے اعلان کا جواب ہے جو انہوں نے بیت اللہ کے تعمیر کے بعد اعلان کیا تھا۔ جیسا کہ شروع میں قرآن کریم کی آیت کریمہ پیش کی گئی کہ جب بیت اللہ کی تعمیر مکمل ہوئی، تو مکمل ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو حکم فرمایا لوگوں کے درمیان حج کا اعلان کرے کہ وہ آ کر اس بیت اللہ کا، اس اللہ کے گھر کا حج کرے۔ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے آج سے صدیوں پہلے، ہزاروں سال پہلے اس بات کی صدا اور اعلان کیا کہ لوگوں اللہ کے گھر کی تعمیر مکمل ہو چکی ہے، اللہ کا حکم یہ ہے کہ بندے جن کے اندر سبق ہے، جن کے اندر قوت ہے، جو مالی اسباب ان کو مہیا ہیں، وہ بندے آئے اور اللہ کے گھر کے طواف کرے، اللہ کے گھر کا آ کر حج کرے اور یہاں آ کر مخصوص ارکان کو ادا کرے۔ ابراہیم خلیل اللہ نے اعلان صدیوں پہلے کیا تھا، ہزاروں سال پہلے کیا تھا، لیکن آج جب ایک حاجی اور معتمر لبیک اللہم لبیک کہتا ہے، تو وہ ندا، وہ آواز، وہ اعلان جو اللہ تعالیٰ نے ابراہیم خلیل اللہ کے ذریعے سے بندوں کو پہنچایا تھا، بندہ اس کا جواب دیتا ہے اور کہتا ہے کہ لبیک اللہم لبیک، اے اللہ میں حاضر ہوں اور بار بار تیرے در پر تیرے اعلان پر حاضر ہوں۔ یہ اظہار محبت اور عشق ہے۔ پہلا مرحلہ ہے احرام۔ احرام کے بعد اس کے علاوہ اور بہت سارے وہ مراحل ہیں کہ اس میں ہر اس کے رکن سے اظہار محبت اور عشق ہوتا ہے۔ جیسے جب کوئی عاشق کسی محبوب سے محبت کرتا ہے، انسانی فطرت یہ ہے کہ حضرت مفتی تقی صاحب فرماتے ہیں کہ انسانی فطرت یہ ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ اپنے محبوب کے گھر کے پھیرے لگائے، اپنے محبوب کے گھر کے در و دیوار کو پکڑے اور چمٹے، اپنے محبوب کے در و دیوار سے اپنے آپ کو لگا دے اور وہاں جا کر پڑ جاوے۔ جیسے کہ ایک مشہور زمانہ جو گزرا ہے مجنون، اس کا یہ شعر ہے کہ جب وہ لیلا کے بستی سے گزرتا تھا، صرف یہ نہیں کہ اس کو لیلا سے محبت تھی، محبوب سے متعلق تمام چیزوں سے ایک عاشق کو محبت ہوتی ہے، اس لیے اس نے یہ شعر کہا تھا، امر علی الدیار دیار لیلا، امر علی الدیار دیار لیلا، اقبل الجدار وذل جدارا، کہ میں جب لیلا کے شہر سے، لیلا کی بستی سے گزرتا ہوں، یہ نہیں کہ مجھے لیلا سے محبت ہے، لیلا سے متعلق جتنی
دوسری چیزیں ہیں اس کے رہنے کی جو بستی ہیں اس سے بھی محبت ہے، وہ جس در و دیوار میں رہتی ہیں اس گھر سے محبت ہے، اس کے کیواڑوں سے محبت ہے، اس کے دروازوں سے محبت ہے، اور وہ اس کے گلی کوچوں کے چکر لگاتا تھا۔ تو دنیاوی عاشق کا ایک کام ہوتا ہے اپنے محبوب سے اور محبوب سے متعلق تمام چیزوں سے اس کو محبت ہوتی ہے۔ حضرت مفتی تقی صاحب فرماتے ہیں بس اسی طرح جس طرح ایک عاشق اپنے محبوب کے گھر کے پھیرے لگانے کی تمنا کرتا ہے، اپنے محبوب کے گھر کے در و دیوار سے چمٹنے کی، اس کو چھونے کی وہ آرزو رکھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی اس فطرت کی تکمیل کے لیے دنیا کے اندر بیت اللہ کو تعمیر فرمایا۔ کعبۃ اللہ کو تعمیر فرمانے کے بعد ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے ذریعے سے لوگوں میں یہ اعلان کرا دیا کہ لوگوں یہ چند پتھروں کا جو مکان ہے وہ صرف چند پتھروں کا مکان نہیں، اس کی نسبت میری جانب ہے، یہ بیت اللہ ہے، یہ اللہ کا گھر ہے، تم اپنے اظہار محبت اور عشق کے لیے اس مکان تک آؤ، اس در کے طواف کرو، پھیرے لگاؤ، اس کے چوکھٹوں کو چمٹو، اس کے دروازوں سے تم اپنے آپ کو لگاؤ، اس میں ایک پتھر حجر اسود ہے جس کو میں نے جنت سے اتارا ہے، آؤ اس کو چومو، جس نے اس کو چوما جس نے گویا کہ اللہ کے دست مبارک کو چوما ہے۔ یہ اظہار محبت و عشق ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کا اسباب اور جس کا انتظام کعبۃ اللہ کی شکل میں بندوں کے لیے کیا ہے۔ اور طواف کیسی لذیذ عبادت ہے کہ طواف میں ایک حدیث پاک کا خلاصہ ہے کہ روزانہ بیت اللہ کے اوپر 120 رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، 120 رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، لیکن 60 رحمتیں تو صرف ایسی ہیں جو وہاں بیت اللہ کے طواف کرنے والوں پر تقسیم کی جاتی ہے، 40 رحمتیں وہ ہیں جو وہاں مطاف میں بیت اللہ میں نماز پڑھنے والوں پر تقسیم ہوتی ہیں، اور 20 رحمتوں کا حصہ اس کے علاوہ وہ حضرات جو بیت اللہ میں ہیں لیکن نہ طواف کر رہے ہیں نہ نماز پڑھ رہے ہیں بلکہ بیٹھ کے صرف بیت اللہ کی زیارت کرتے ہیں، 20 رحمتیں ان کے حصے میں آتی ہیں۔ 120 رحمتوں میں سے آدھی رحمتیں، 60 رحمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے طواف کرنے والوں کے لیے مقدر فرمائی ہے۔ طواف ایک ایسی لذیذ اور ایسی عظیم الشان عبادت ہے۔ پھر اس کے بعد احرام ہوا، لبیک کہیں، پھر بیت اللہ کا طواف کیا، اپنے محبوب کے سامنے اظہار محبت اور عشق کرتا ہے، لیکن اس کے بعد دیکھیں اب تک تو مکہ المکرمہ کے اندر قیام کر رہا تھا، جہاں ایک ایک نیکی کا ایک ایک لاکھ ثواب ملتا تھا، ایک نماز کا ایک ایک لاکھ ثواب ملتا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہوا اب مکہ المکرمہ کو چھوڑو، اب حرم شریف کو چھوڑو، اب مینا جاؤ، مینا جانا ہے تو وہاں 5 نمازوں کا وقت ادا کرنا ہے، اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم فرما کر کہ جب تک میرا حکم تھا مکہ میں رہنے کا 1 لاکھ، ایک نماز کا 1 لاکھ دیتا تھا، اب میرا حکم ہے حرم شریف کو چھوڑو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس حکم کے ذریعے سے بتلانا چاہتے ہیں کسی مکان میں کوئی تعظیم نہیں، کسی جگہ میں کوئی تعظیم نہیں جب تک کہ ہمارا حکم نہ ہو، ہمارا حکم تھا حرم شریف میں رکو، وہاں تعظیم تھی، وہاں تمہارے لیے رکنا واجب تھا، ہمارا حکم ہے مینا جاؤ تو وہاں تمہارے لیے پہنچنا ضروری ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حکم کی عظمت، اپنے حکم کی ویلیو بندوں کو سمجھانا چاہتے ہیں، کسی مکان میں کسی تعمیر میں کوئی عظمت نہیں ہے جب تک کہ اللہ کی طرف سے وہاں پر رکنے کا حکم نہ ہو۔ مینا کے بعد پھر وہاں سے عرفات کے میدان میں جانا ہے، عرفات کے میدان میں دوپہر کا وقت، ایسے میدان میں گزرنا ہے کہ تحت نظر بس میدان ہی میدان ہے، وہاں کوئی تعمیر نہیں، ظہر اور عصر کی نماز وہاں پر اکٹھا پڑھنی ہے، اس کے بعد دعاؤں کے اندر، ذکر و اذکار کے اندر اپنے آپ کو مشغول رکھنا ہے، پھر جیسے ہی غروب آفتاب ہوا، عام دنوں کا قانون یہ ہے جیسے ہی آفتاب غروب ہوتا ہے سب سے پہلے ہم احناف کے نزدیک کا مغرب کو مقدم کیا جاتا ہے، مغرب میں تعجیل ہے کہ جیسے ہی غروب ہو پھٹافٹ مغرب کی نماز پڑھی جائے، لیکن اس دن کیا حکم فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا عرفات چھوڑو، مزدلفہ جاؤ اور مغرب عشاء کو وہاں اکٹھے پڑھنا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حکم سے بتانا چاہتے ہیں کسی زمانے کے اندر کسی وقت کے اندر کوئی خصوصیت نہیں ہے جب تک کہ اس وقت کی تعظیم کو اور اس وقت کے متعلق ہمارا حکم نہ آ جائے، ہمارا حکم تھا غروب آفتاب کے بعد فوراً نماز پڑھی
پڑھی جائے. تم فرض نماز پڑھتے تھے, آج ہمارا حکم یہ ہے فرض نماز مت پڑھو, یہاں سے سفر کر کے مصطفیٰ جاؤ, مغرب عشاء کو وہاں اکٹھے پڑھنا. اب بندہ اللہ کے حکم کے سامنے اپنے گردن کو جھکا دیتا ہے کہ مالک تیرا حکم تھا مکہ کو چھوڑنا, حرم کو چھوڑنا, ایک لاکھ نیکیوں کو چھوڑ کے مینا کی طرف آئے, تیرا حکم ہے کہ مینا سے عرفات جاؤ. ایسے میدان میں ہم رکے ہیں کہ تحت نظر کوئی تعمیر نہیں ہے, کوئی عمارت نہیں ہے, چٹیل میدان ہے, وہاں رکے. اور وہاں کے بعد اب حکم آیا کہ مزدلفہ چلے جاؤ اور وہاں مغرب اور عشاء کی نماز اکٹھی پڑھنا. عقل نہیں مانتی, عام قانون کو توڑا جا رہا ہے, لیکن اللہ کا حکم ہے. بندہ اس کے سامنے سر تسلیم کو خم کرتا ہے, وہاں سے نکل کر مغرب عشاء کو وہاں مزدلفہ میں اکٹھا پڑتا ہے. اس کے بعد پھر مینا واپسی ہے, وہاں شیطانوں کو کنکریاں مارنی ہیں. شیطانوں کو کنکریاں مارنے میں بظاہر عقل کے اعتبار سے کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی کہ صرف کنکریاں مارنے کے لیے ہر امیر, ہر غریب, ہر بچہ, ہر جوان, ہر بوڑھا, ہر مرد, ہر عورت اپنی کنکریوں کو اپنے ہاتھ میں اٹھا رہا ہے. فکر ہے کہ میرے ساتھ کنکریاں کس طرح مار کر میرا یہ جو کنکری مارنے کا جو عمل ہے وہ کس طرح پورا ہو جائے. اس کے لیے لاکھوں کروڑوں روپیوں کو خرچ کیا جا رہا ہے اس کے انتظام کے لیے. تو بڑے بڑے عقل والے وہاں پر اپنی عقلوں کو چھوڑ دیتے ہیں, اللہ کے حکم کو مقدم رکھتے ہیں, لاکھوں کروڑوں اس عمل کی انجام دہی کے لیے صرف کیے جاتے ہیں, اور وہاں پر بڑے بڑے ہوشیار لوگ بھی کنکریاں اٹھا کر مارتے ہیں اور اس بات کا ثبوت پیش کرتے ہیں کہ ہمارے عقل کے جو بت ہمارے دلوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں ان بتوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے سامنے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہم بے جان پتھروں کو کنکریاں اٹھا کر ماریں گے. کیوں؟ اس لیے کہ حکم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے. اس سے پہلے ایک رکن چھوٹا کہ طواف کے بعد سعی کی جاتی ہے صفا اور مروہ کے درمیان. صفا اور مروہ کا جو مخصوص ایک حد ہے کہ وہاں سے صفا سے لے کر مروہ تک, مروہ سے لے کر صفا تک کے چکر لگائے جاتے ہیں, درمیان میں سب سے لائٹیں لگائی ہیں کہ وہاں سے پھر رمن کرتے ہیں, دوڑتے ہیں, بچہ ہو بوڑھا ہو, ہر ایک وہاں پر دوڑ رہا ہے. بڑے تہذیب یافتہ جن کو تیز چلتے ہوئے کبھی نہیں دیکھا, آج وہ بھی اپنے آپ کو دوڑنے کی سعی کر رہے ہیں, کوششیں کر رہے ہیں اپنی عقل و خرد کو, اپنی تہذیب کو اور اپنے وقار کو پیچھے چھوڑ کر یہاں پر بھی اللہ کے حکم کو پورا کیا جا رہا ہے. کہ ہمارا وقار کوئی چیز نہیں جب اللہ کا حکم آ جائے. تو بہرحال حج ایک ایسی عبادت ہے کہ اس عبادت کے ایک ایک رکن سے اللہ کی محبت, اللہ کے عشق کا اظہار ہوتا ہے. اپنی عقل کو, اپنی فطرت کو, اپنی سمجھداری کو, اپنے وقار کو, اپنی تہذیب اور تعظیم کو, تمام چیزوں کو پیچھے چھوڑ کر اللہ کے حکم کو مقدم رکھا جاتا ہے. یہ تعلیم دی گئی کسی جگہ میں کوئی تعظیم نہیں جب تک کہ اللہ کا حکم نہ ہو, کسی وقت کی کوئی ویلیو نہیں جب تک کہ اللہ کا کوئی حکم نہ ہو, کسی وقار کا کوئی اعتبار نہیں جب تک کہ اس وقار اللہ کا کوئی حکم نہ ہو, ہر چیز کو چھوڑ کے اللہ کا حکم کو مقدم رکھا جاتا ہے. اسی وجہ سے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے حج کو اس طرح ادا کیا اس کے تمام آداب اور شرائط کی پوری پوری رعایت کی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے حج میں جتنے ارکان رکھے ہیں ان ارکان کو اچھی طریقے سے ادا کیا, وہ حج مبرور ہیں. اور ایسے حج کرنے کے بعد جب بندہ واپس لوٹتا ہے تو ایسے لوٹتا ہے جیسا کہ اس دن گناہوں سے بالکل پاک تھا جس دن اس کی ماں نے اس کو پیٹ سے چنا تھا. اسی وجہ سے کہ یہاں پر اللہ کے ہر حکم کے سامنے اپنے سر تسلیم کو خم کرتا ہے. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میں بار بار اس گھر کی حاضری نصیب فرمائے اور بار بار حج مبرور کی توفیق نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.